बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अहबाब, अहलन व सहलन, मरहबन, खुशामदीद आप सबको अरेबिक के नए कोर्स में। ये अरबी जो है हम ख़ास कर पढ़ रहे हैं कुरान मजीद के लिए। कुरान मजीद का तर्जमा जो है हमारा मकसद होगा इंशाअल्लाह ताला उसको पढ़ना। जी ज़ैनुल आबिदीन क्या कह रहे हैं? ज़ैनुल आबिदीन आपको आवाज़ आ रही है अब? जी आपकी आवाज तो बिल्कुल साफ है। नहीं, साद आपको तो है, लेकिन ये ज़ैनुल आबिदीन हमारे एक साथी हैं, उनको आवाज़ नहीं जा रही ना। मदीहा आपको आवाज़ आ रही है? मदीहा, मदीहा। बाकी साथी आते रहेंगे आहिस्ता आहिस्ता, हम जो है वो आगे चलते हैं। ये जिसको आवाज़ नहीं जाती ना उसको चाहिए कि वो जने एक दफ़ा साइन आउट होके दोबारा साइन इन हो तो ठीक हो जाता है आहिस्ता आहिस्ता। आईफोन किसका है? अपना नाम लिखा करें ताकि ना नाम से आपको ना हम पहचानते रहें आपको। जी आवाज़ आ रही है आपको? जी सर आ रही है आवाज। अस्सलाम जी वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। आईफोन आप अपना नाम यहाँ लिख देना, तो मैं अपना नाम से बुला सकता हूँ, मुझे पता लगेगा आपकी हाजिरी वगैरह का भी, मुझे पता लगेगा कि कौन आया कौन नहीं आया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मुझे आपकी आवाज़ आ गई है जी। सर वेट मैसेज राइट कर। जी आ रही है, आपकी आवाज़ आ रही है। फोन आपका आवाज़, आपकी आवाज़ आ रही है, आप सिर्फ नाम लिख लें बस। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा फिर सब तमाम जितने भी हमारे साथी हैं, बहन भाई हैं, सबको खुशामदीद इस कोर्स में। ये जो हमारा कोर्स होगा कुरान मजीद का, ये कोर्स हमारा जो कोर्स है उसकी मुद्दत है 3 महीने। 3 महीने का मतलब ये होता है कि हमारे पास पीर से लेके जुमे तक का जो है ना ये 5 दिन हमारे पास होंगे, जिसमें हम आधा घंटा क्लास लेंगे इंशाल्लाह ताला। तो आधे घंटे में ये सब मिला के हम देखते हैं तो हमारे पास तकरीबन तकरीबन 40 घंटे मुकम्मल होते हैं, 40 घंटे तकरीबन। और ये 3 महीने में हम कोशिश करेंगे कि इसको मुकम्मल करें इंशाअल्लाह ताला। लेकिन इसका मतलब है कि जब रमज़ान शरीफ हमारा होगा इंशाअल्लाह, रमज़ान शरीफ में आपको कुरान मजीद की जब कोई तिलावत करेगा, आप खुद तिलावत करेंगे इंशाअल्लाह ताला, आपको कुरान मजीद की समझ भी आएगी और आप बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार होंगे रब ताला के कि आपको ना एक दिल बीना अल्लाह पाक आपको इंशाअल्लाह अता करेगा इंशाअल्लाह ताला इस कोर्स के बाद। इंशाअल्लाह। तो रोज़ाना हम 30 मिनट जो हैं वो ये ऑनलाइन हमारे साथ क्लास में होंगे और 20 मिनट आपने होमवर्क को देने हैं। 20 मिनट आपने होमवर्क लाजमी करना है। माहिरीन की राय मैं आपके सामने जो है ना वो रखता हूँ। वो कहते हैं कि आज का काम आज ही करना है। आज आप जो पढ़ेंगे वो आपको आज ही इसकी दोहराई करनी है, वरना अगर आप सो गए तो ये आपका 70% जो जो होगा हिस्सा होगा सबक का, वो आपका ज़ाया हो जाएगा और सिर्फ 30% आपके पास रह जाएगा। 30% का मतलब ये होगा कि एक धुंधला सा खाका आपके पास होगा, हाँ हाँ पढ़ा था, हाँ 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 मुझे याद आ गया, तो इस तरह का होगा। तो इसलिए आपको आज का सबक आज ही पढ़ना है इंशाल्लाह। तो ये 30 मिनट ये हो गए और 20 मिनट वो। 20 मिनट का मतलब 20 मिनट है, लेकिन आप 5 मिनट में भी मुकम्मल कर सकते हैं, 10 मिनट में भी, 15 मिनट में भी और 20 मिनट में भी। इससे ज्यादा आपने काम नहीं करना। ठीक है, मैं चाहता हूं कि आप 3 महीने हमारे साथ यहाँ रहें और आप कुरान मजीद के जो है ना वो फ्यूज बरकत से मुस्तफीद हों। ठीक है जी, इंशाल्लाह ताला। इंशाअल्लाह। हमारा हदफ क्या होगा अहबाब? हमारा हदफ है अल्लाह ताला की रज़ा और लिक़ा, यानी अल्लाह ताला की रज़ा के लिए हम लोग नेकियां करते हैं या बुराइयों से बचते हैं या फिर लज्जतों से बचे रहते हैं, नफसानी ख्वाहिशात से बचे रहते हैं, या कोई भी नेकी करते हैं, किसी के साथ जो है ना अच्छाई करते हैं। तो सबका ही मकसद हमारा जो है ना वो रज़ा होती है रब ताला की। नमाजें भी तो उसी की रज़ा के लिए पढ़ रहे हैं। तो मुसलमान की ज़िंदगी का मकसद अगर आप कोई आपसे पूछे ना कि मुसलमान की ज़िंदगी का मकसद एक लाइन में बता दो, तो आपने कहना है अल्लाह ताला की रज़ा का हुसूल, बस ये एक लाइन में। तो हमारा ये जो काम है ना कुरान मजीद का तर्जुमे का, वो भी जो है ना सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा के लिए हम जो है इस नियत ये कर रहे हैं, ये हमारी नियत है। दूसरी हमारी ये नियत ये है कि कुरान मजीद पर अमल करके हमें जो है वो अपने माइक को बंद रखे आप। मैं करता जाऊंगा लेकिन आप लोगों ने भी खुद भी
खुद भी अपने म्यूट रखना है, ठीक है। अच्छा जी, कुरान मजीद पर अमल करके दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं हम लोग। अमल तभी करेंगे जब हमें पता लग जाएगा कि कुरान मजीद में है क्या। अल्लाह ताला के आखिरी पैगाम को बराह रास्त समझना चाहते हैं हम लोग। ये हमारा हदफ होगा इंशाल्लाह 3 महीने में। कुरान मजीद का 80% जो है ना, हम उसका तर्जुमा खुद करना चाहते हैं, खुद। ये ज़रा ज़हन में रखें अहबाब, कि मैं आपको 80% कुरान मजीद 3 माह में नहीं पढ़ा सकता, ना ही आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। आपको पता है कि इसके लिए जब हम तफसीर का तर्जुमा का दौरा कराते हैं तो 7 साल लग जाते हैं। अगर मैं सुपर फास्ट भी आपको तर्जुमा कराऊँ ना, तो हमें कम से कम 3 साल चाहिए तर्जुमा करने के लिए कुरान मजीद। तो ये कैसे मुमकिन है कि हम इसको 3 महीने में जो है इसको 80% करेंगे। मैं आपको ऐसे गुर दूँगा, ऐसे फ़ॉर्मूले दूँगा आपको कि जिसकी बदौलत आप खुद तर्जुमा कर सकेंगे, खुद। यानी ऐसा नहीं होगा कि मैं आपको लफ्ज़-ब-लफ्ज़ पढ़ाता रहूँगा। आप खुद, मैं आपको 1 लफ्ज़ सिखाऊँगा, आपने जो है वो 10 लफ्ज़ आपको खुद आएँगे। ये ऐसा ऐसा ये कोर्स है इंशाअल्लाह ताला, ऐसे तरतीब दिया गया है। एक इल्म है इल्मुस्सर्फ़, उसकी मदद से हम लोग लफ्ज़-ब-लफ्ज़ कुरान मजीद को समझेंगे। यानी एक सवाल किसी ने किया मुझसे इसको इश्तिहार देके कि आप तफ़सीर कौन-सी पढ़ाएँगे? हम तफ़सीर नहीं करा रहे हैं, ना ही कोई तर्जुमा करा रहे हैं, ना ही हमारा कोई मकतब फ़िक्र है कि सुन्नी है, शिया है, वहाबी है, या कौन है आप लोग? हम कोई भी नहीं है। हम सिर्फ़ आपको कुरान मजीद के अल्फ़ाज़ की तरफ लेके जाना चाह रहा हूँ मैं आपको, सिर्फ़ कुरान मजीद के अल्फ़ाज़ की तरफ, ठीक है ना? इसमें कोई भी आगे-पीछे जो है ना दाव-पेच नहीं है, ना कोई सियासत है, ना ही कोई जो है मकाते फ़िक्र का कोई झगड़ा है, कुछ भी नहीं, ठीक है? ना ही कोई तफ़रक़ाबाज़ी है। सिर्फ़ आपको मैं ये दिखाऊँगा कि यार एक लफ्ज़ लिखा हुआ है रब्बुल आलमीन, ये क्या लिखा हुआ है? मैं आपको सिर्फ़ वहाँ तक पहुँचाऊँगा। फिर आपकी मर्ज़ी है कि रब्बुल आलमीन की क्या तफ़सीर करते हैं। आप उर्दू में पढ़ेंगे, अरबी में पढ़ते रहें, इंग्लिश में पढ़ते रहें, वो इंशाअल्लाह ताला आपके होगा। लेकिन मेरा मकसद, हदफ ये होगा कि मैं सर्फ़, इल्म सर्फ़ जो एक इल्म है जिससे हम लफ्ज़ों के साथ खेलते हैं, वो इल्म आपको सिखा के ना, आपको लफ्ज़ ब लफ्ज़ कुरान मजीद का तर्जुमा सिखा दूँ बस। ये मेरा मकसद होगा, हमारा हदफ होगा। इसके अलावा बुनियादी उलूम कुरान का हुसूल। अब आप याद रखें कि हमारा जो हमारा कोर्स होगा, ये देखो 5 दिन होगा हफ्ते में। 4 दिन हम कुरान मजीद पढ़ेंगे, 1 दिन जो है ना मैं आपको उलूम कुरान सिखाऊँगा, तफसीर नहीं। उलूम कुरान का मतलब क्या होता है कि कुरान लफ्ज़ का मतलब क्या है? वही कैसे नाज़िल हुई, कितनी बार नाज़िल हुई, सर्दी में, गर्मी में, रात को, दिन को, क्या-क्या नाज़िल हुआ, कौन-सी सूरतें पहले आई, कौन-सी सूरतें बाद में आई, क्या फ़र्क होता है इनमें, किन लोगों ने कुरान मजीद पहले हिफ़्ज़ किया, किन लोगों ने बाद में हिफ़्ज़ किया, किन्होंने लिखा, किन्होंने नहीं लिखा। ये उलूम कुरान कहलाता है, ठीक है? आपको मैं ये चीज़ें सिखाऊँगा कि कुरान मजीद में जो है कितने अल्फ़ाज़ हैं सारे, और हम क्या कैसे इसको आसान करके पढ़ेंगे, कैसे मुमकिन होगा 3 महीने में पढ़ना। तो ये उलूम कुरान का हमारा दर्स होगा, ये होगा हमारा जुम्मे के दिन इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा कुरान के साथ जो है कुरान मजीद का तर्जुमा तो हम पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, लेकिन आपको नमाज़ भी मिसालों के ज़रिए से कराते-कराते आपको नमाज़ के सारा तर्जुमा करा दूँगा मैं, इसके अंदर ही इंशाअल्लाह ताला। और साथ में अहादीस होंगी, ख़्याल तो ये है कि 100 तक अहादीस चली जाएँगी इंशाअल्लाह हमारी, जिसका तर्जुमा आपको आता होगा। 1 दिन में भी कर सकेंगे आप लोग। इतना इंशाअल्लाह आपको मैं आपको गुरु बनाऊँगा इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह के हुक्म से। और मसनून दुआएँ जो है, मशहूर दुआएँ जो हमारी हैं, मसनून दुआएँ, वो इंशाअल्लाह उसका तर्जुमा भी आपको सिखाना है। ये हमारा हदफ है, जो मैंने इस चार्ट पे सारा लिख दिया है। इसके अलावा भी इंशाअल्लाह आप बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा जी, इसके बाद हम क्या पढ़ने वाले हैं? लफ्ज़ ब लफ्ज़ कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ने वाले हैं। उसूल और कवाइद यानी ग्रामर पढ़ेंगे। ग्रामर के बगैर तो ये मुमकिन ही नहीं होगा। तो आपको मैं ऐसी ग्रामर पढ़ाऊँगा, एक ही ग्रामर असल में जब हम पढ़ते होते हैं ना अरेबिक में, तो हम लोग पहले पढ़ते हैं सर्फ़ का इल्म, जो हमें लफ्ज़ बनाना सिखाता है। उसके बाद हम पढ़ते हैं नहव का इल्म। नहव हमें जो है वो नहव हमें जुमला बनाना सिखाता है। फिर हम पढ़ते हैं बलागत। बलागत का ये होता है कि वो जुमले में शायराना एक हुस्न और खूबसूरती और बयान पैदा करता है। आपको ये सारा नहीं पढ़ना, आपको सिर्फ़ एक उर्दू में जो सर्फ़ है ना, सर्फ़ इल्म सर्फ़, वो पढ़नी है आपने। इंशाअल्लाह ताला वो मैं आपको दूँगा, तो साढ़े 7 घंटे का सारा हमारा ग्रामर है, साढ़े 7 घंटे का। 40 घंटे में से साढ़े 7 घंटे इंशाअल्लाह ताला तकरीबन ये हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा उलूम कुरान के ज़रूरी मबाहिस पढ़ेंगे, जो मैंने आपको कुछ मिसालें बताई हैं अभी, वो हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा नमाज़ और 100 से ज़ायद अहादीस का तर्जुमा तकरीबन इंशाअल्लाह हम लोग इसमें पढ़ेंगे 40 घंटों में इंशाअल्लाह ताला। ये अभी तक सारा जो है वो नियतों पे है, बस नियतों का दारोमदार, अल-माल का दारोमदार नियतों पे है ना, तो नियतें हम कर लेते हैं। बाकी इसको आसान करने वाला रब ताला है इंशाअल्लाह ताला, और वो आसान फरमाएगा हमारे लिए इंशाअल्लाह ताला। आप लोगों ने दुआ भी करते रहना है, ठीक है जी?
اس کے ساتھ ایک یہ بھی ایک سوال ہے کہ طلبہ کے پاس کیا ہونا چاہیے؟ بھائی آپ کے پاس ایک فل سائز رجسٹر ہونا چاہیے، فل سائز رجسٹر ہونا چاہیے آپ کے پاس، یعنی ہمارے پاس یعنی لمبائی اور چوڑائی میں بڑا ہونا چاہیے، صفحات تھوڑے ہوں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا صفحات کا، لیکن فل سائز چاہیے۔ اس کا فائدہ ہوگا آپ کو کہ آپ کو صفحے پلٹانے نہیں پڑیں گے۔ جیسے میں آپ کو کہوں گا یار ہم نے یہ پرسوں جو پڑھا تھا یہ قاعدہ، تو آپ کو یہ نہیں کہ آپ صفحے 15 صفحے پلٹائیں گے پیچھے، ایسے نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ایک صفحہ پلٹا کے آپ پیچھے دیکھ لیں گے ہاں یہ پڑھا تھا ہم نے، تو یہ آپ کو آ جائے گا۔ اور اس کے علاوہ کیا ہوگا کہ کلر مارکرز آپ کے پاس ہونے چاہیے، 4 سے 8 یا 12 جتنے بھی کلر آپ کو مل جائیں، کلر سے آپ نے لکھنا ہے۔ کلر کے ذریعے سے ماہرین جو نفسیات ہیں، ماہرین تعلیم ہے، وہ کہتے ہیں کہ کلرز کا استعمال جتنا زیادہ ہوگا دماغ اس کو اتنا ہی جلدی یاد کرتا ہے اور اس کو یاد رہتا ہے، تو ہم نے کلر کا استعمال کرتے رہنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی یہ دنیا بڑی خوبصورت بنائی ہے۔ اور اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ بڑا کر کے لکھیں، یعنی وہ کہتے ہیں پتہ کہ آسمان کو بورڈ بنا لیں، آسمان کو اتنا بڑا بورڈ ہونا چاہیے، اگر آپ کے پاس ہونا اتنا بڑا بورڈ تو جلدی جلدی چیزیں آپ کو یاد ہوا کریں گی۔ تو آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ہم نے کیسے لکھنا ہے اس لوگوں کو، اس سبق کو، اور آپ نے کلر کا استعمال ضرور اس میں کرنا ہے۔ اس کے علاوہ کیا نہیں کرنا، اس میں خواتین زیادہ ہیں ہمارے پاس، کچی پینسل کا استعمال نہیں کرنا، کچی پینسل سے کبھی لکھا ہوا گروپ میں شیئر نہ کریں، نہ ہی مجھے بھیجیں، ٹھیک ہے نا؟ ڈانٹ کھائیں گے اور آپ سنیں گے پھر آپ کو جو نا، آپ نے کبھی بھی کچی پینسل استعمال نہیں کرنی، اب ہمیشہ آپ رنگوں کا استعمال کریں گے اور اس کو خوبصورت کر کے آپ شیئر کیا کریں گے، ٹھیک ہے جی؟ تاکہ وہ آپ کا کوئی بھی ہوم ورک ہو وہ اچھا لگے ہمیں، ٹھیک ہے جی؟ اچھا جی، تعارف میں اپنا پہلے کرا دیتا ہوں، پھر آپ کا باری باری سنتا ہوں آپ سے، تاکہ آپ لوگوں کو بھی یہ عربک میں تعارف کرانا بھی آ جائے گا، اور آپ کو جو ہے دوسرا یہ ہے کہ اس کے پیچھے ایک مقصد یہ بھی ہے کہ تعارف بھی ہمارا ہو جائے گا اور ہم ذرا آپس میں جو ہے وہ ہمارا تعلق بنے گا۔ میں کہتا ہوں جی، انا اسد اللہ جان، یہ میرا نام ہے اسد اللہ جان، اور انا کا مطلب ہوتا ہے میں، آئے، یہ انا کا جو آخری الف ہے نا یہ نہیں ہے، اس میں سائلنٹ ہے، یہ نہیں پڑھا جاتا، آپ دو الف پہ بھی زبر پڑھیں اور نون پہ بھی زبر پڑھیں۔ انا اسد اللہ جان، میں اسد اللہ جان ہوں کا ترجمہ یہاں پہ نہیں ہے، وہ اس میں شامل ہوتا ہے۔ اور میں کہاں سے ہوں؟ انا من پشاور، میں پشاور سے ہوں، تو من کا مطلب ہوتا ہے فرام، سے، ٹھیک ہے جی؟ سے، من کا مطلب ہے سے، اور انا کا مطلب ہے میں۔ انا اسد اللہ، انا من پشاور، پاکستان، اگر ہم پاکستان سے باہر ہیں تو پاکستان کہیں گے، چونکہ پی نہیں ہے عربک میں پی، اس لیے ہم اس کی جگہ پہ بی کو یوز کریں گے، بی۔ تو اگر پاکستان کے اندر ہے تو میں پشاور کہوں گا آپ کو، تو پشاور، انا من پشاور، میں پشاور سے ہوں۔ آپ بھی ذرا اپنا تعارف کیجیے جی، بلال بھائی۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا بلال شعیب، انا من پشاور پاکستان۔ اہلا وسہلا مرحبا جی۔ اہلا بکم۔ جی کوئی اور جی؟ انا زین العابدین عابد، انا من گجرات۔ اہلا وسہلا، اہلا وسہلا یا زین بھائی جی۔ آپ مائک بند کریں زین بھائی جی۔ کوئی اور؟ انا افشا کنور، انا من جنگ، جنگ، جی جنگ کہاں سے؟ جنگ سٹی سے، جنگ صدر سے، صدر، جی سیٹلر ٹاؤن سے۔ ماشاء اللہ تعالی، اہلا وسہلا جی۔ کوئی اور؟ انا محمد سعد خان، انا من پشاور پاکستان۔ ہاں، پشاور تو پے تو ہے نہیں ہمارے پاس، تو ہم بے استعمال کریں گے، ہاں، انا من پشاور، اہلا وسہلا مرحبا جی جی۔ آئی فون، آپ کا نام ابھی تک مجھے نہیں پتا لگا، آپ کے گھر مہمان بھی ہیں، کوئی شور وغیرہ بھی ہیں؟ جی مدیحہ آپ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام، انا مدیحہ، انا من ثوابی۔ اہلا وسہلا یا مدیحہ، اہلا وسہلا مرحبا مرحبا۔ اچھا جی، چلیں جی آگے چلتے ہیں۔ اچھا جی، اس کو دیکھیں، یہاں پر یہ کیا ہے؟ یہ بھی ہمارے سلام دعا میں آتا ہے، یہ عرب لوگ یہ بھی کرتے ہیں کہ صبح بخیر اور شام بخیر، یا گڈ مارننگ اور گڈ ایوننگ کے لیے، تو یہ الفاظ بھی آپ کو میں بتا رہا ہوں، آپ اس کو بھی استعمال کر سکتے ہیں، جیسے صباح الخیر، آپ سلام کے بعد بھی یہ کہہ سکتے ہیں، صباح، یہ اوپر لکھا ہوا ہے صباح،
صباح کا مطلب ہے صبح، صباح الخیر. اور اگر شام کو ہم ملیں گے، چونکہ ہمارا تو اکثر شام کو ہی ملیں گے، تو شام کو کہتے ہیں مساء الخیر. مساء الخیر، گڈ ایوننگ، مساء الخیر. یہ آپ نے پکا کرنا ہے، مساء الخیر. اور اس کا جواب کیا ہے؟ آپ چاہے صبح کہیں تو صباح النور، اور اگر شام کو ہیں تو پھر بھی آپ نے کہنا ہے مساء النور. یہ لام سائلنٹ ہے، یہاں پر لام نہیں پڑھیں گے، نور سے پہلے لام نہیں ہے یہاں پر. مساء النور. جی جیسے میں آپ کو کہتا ہوں بلال بھائی صباح الخیر، صباح النور یا أخي. مساء الخیر. مساء النور. شاباش. مدیحہ صباح الخیر، صباح النور. مساء الخیر. مساء النور. کیا بات ہے جی، کیا بات ہے. افشاں صباح الخیر، صباح النور. مساء الخیر. مساء النور. کیا بات ہے جی، کیا بات ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ کو یہ چیزیں یاد ہو جائیں گی. ٹھیک ہے، یہ ویسے میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ ہم نے اپنے پاس رکھ لینا ہے. ٹھیک ہے، میں آپ کو یہ جو ہم پڑھ رہے ہیں نا قرآن مجید کا ترجمہ، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو عربک کے کچھ جملے بھی جو ضروری جملے ہیں وہ بھی آپ کو کراؤں گا. ٹھیک ہے، وہ بھی آپ کو دیتا رہوں گا تاکہ آپ لوگ اس کو بھی یاد کریں. یہ ایکسٹرا رہے گا. ٹھیک ہے، یہ ہمارے اس میں شامل نہیں ہے، آپ نے اپنے لیے اس کو یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے، ہمارا کیا کام ہے؟ دیکھو بھی احباب، یہ ایک چیز آپ کو آج پڑھا رہا ہوں جو ہمارا کام ہے، ہوم ورک. یہ بہت ضروری ہے. وہ کیا ہے؟ یہ 4 ضمیریں ہیں. ضمائر کیسے کہتے ہیں؟ ضمیر کا مطلب ہوتا ہے پروناؤن. پروناؤن کیا ہوتا ہے؟ ضمیر کیا ہوتی ہے؟ میں آپ سے کہتا ہوں کہ میرا بھائی بازار گیا، اس نے وہاں پر، یہ جو اس ہے نا، اس کا یہ ہے پروناؤن. وہ اچھا آدمی ہے، یہ ہے پروناؤن، یہ ہے ضمیر. تو یہ 4 ضمیریں آپ نے آج یاد کرنی ہے. صرف 4 لفظ ہیں. یعنی آج کا ہوم ورک اگر آپ سے کوئی پوچھے نا کہ کیا ہوم ورک ہے، تو وہ یہ 4 لفظ ہیں، صرف 4 لفظ. اس کو آپ نے یاد نہیں کرنا، بلکہ اس کو صرف بولنا ہے زبان سے. اتنی اونچی آواز سے پڑھنا ہے کہ آپ سن سکیں خود. انا، انتا، ہوا، نحنو. لیکن یہ لکھا ہوا ہے کہ اشاروں کے ساتھ. یہ چکر ذرا مشکل ہے کہ اشارے کیسے کریں گے. اشارے میں نے نیچے لکھے ہوئے بھائی. جب آپ کہیں گے نا انا، پہلا لفظ جو ہے انا، تو آپ نے شہادت کی انگلی اپنے سینے پہ رکھنی ہے، کہنا ہے انا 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 انا. یہ آپ نے اپنا انا کہنا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ 40 مرتبہ نہیں کہنا، آپ نے سب کو ملا کے 40 مرتبہ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، ایک ساتھ پڑھنا ہے. جب انتا کہیں گے نا تو وہی شہادت کی انگلی آپ نے سامنے والے کے ایسے سینے میں کرنی ہے. انتا انتا، جیسے کسی سے لڑ رہے ہیں آپ. انتا انا انتا انا انتا، یعنی ایک سینے پہ رکھ کے انگلی انا انتا، پھر سامنے کرنی ہے آپ نے. یہ 2 طریقے. تیسرا ہے ہوا. ہوا یہ لفظ ہے ہوا. ہوا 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 کے لیے آپ نے وہی شہادت کی انگلی اپنے دائیں طرف پھیلا لینی ہے ایسے. تو وہ جو ہے وہ ہوا، انا سینے پہ، انتا سامنے، اور ہوا وہ دائیں طرف ہے آپ کے. کوئی بھی تیسرا بندہ ہے. ہوا وہ، ہوا وہ. اور آخر میں آپ نے 4 انگلیاں سینے پہ رکھنی ہے، کہنا ہے نحنو، ہم، نحنو، ہم. تو یہ ایک ساتھ آپ نے پڑھنا ہے. اس کو پہلے سمجھ لیں اس کو ایک دفعہ، اور پھر اس کے بعد آپ نے 40 مرتبہ گنتی کے ساتھ. احباب یہ نہیں کہنا مجھے کل کہ میں نے بہت دفعہ پڑھا تھا. یعنی کتنے دفعہ؟ سر کوئی 2000 مرتبہ، تو وہ نہیں گنا جائے گا بھائی. آپ کو 40 مرتبہ کہا ہے تو 40 مرتبہ کا 40 مرتبہ ہی، 39 مرتبہ نہیں. زیادہ پڑھ سکتے ہیں پڑھتے رہیں، لیکن 40 مرتبہ پورا کرنا ہے. بہت بہت نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، آپ نے کہنا ہے بھائی 40 مرتبہ میں نے پڑھ لیا سر. اس کے لیے آپ تصویر رکھ لیں کوئی. ہم چونکہ ہمیں بہت ضرورت پڑے گی، ہم ہر لفظ کو 40 مرتبہ پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ نے اس کو ایسے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے کہنا ہے انا انتا ہوا نحنو، انا انتا ہوا نحنو. آپ نے پکا کرنا ہے اس کو 40 مرتبہ. ٹھیک ہے جی، یہ میں نے آپ کو سارا اردو میں لکھ دیا ہے. آپ بار بار پڑھیں، اور اس کو آپ نے اس کو کرنا ہے انشاءاللہ تعالی آج انشاءاللہ تعالی. یہ آسان ہے نا احباب؟ جی جی یہ آسان ہے سر. شاباش. ہاں جی آسان ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ سب کچھ آسان ہو جائے گا. آپ نے بس کرنا ہے اس کو. اس میں کتنا ٹائم لگ جائے گا؟ 5 منٹ لگیں گے انشاءاللہ، اس سے زیادہ نہیں لگے گا آپ کا. ٹھیک ہے، اچھا جی. آج چونکہ پہلی کلاس تھی ہماری اور 4 منٹ رہ گئے ہیں ہماری کلاس میں، آپ کو آج کا ایک وہ دکھاتا ہوں کہ قرآن مجید کتنا آسان ہے. یہ میں آپ کو صرف دکھا رہا ہوں. آپ کو کوئی آپ سے کوئی ہوم ورک نہیں دے رہا، نہ ہی کوئی آپ کو جو ہے نا کوئی آپ پہ کوئی برڈن ڈال رہا ہوں. صرف آپ کو دکھا رہا ہوں کہ قرآن مجید کتنا آسان ہے. یہ دیکھیں ذرا، یہ آپ کے سامنے لفظ لکھے ہوئے ہیں، اردو کے لفظ ہیں. دیکھیں، آپ نے کہا قتل ظلم ہے، منع کرنا ہے.
صبر ہے, شکر ہے, سجدہ ہے, سب کچھ لکھا ہوا ہے نا. آپ نے کیا کرنا ہے, دیکھو احباب, کرنا کیا ہے, کرنا صرف اتنا ہے کہ آپ نے ان سب کے اوپر زبر لگانی ہے, سب کے اوپر زبر لگا دیں. جیسے قتل لکھا ہوا ہے نا, قتل, آپ نے قتل کے تینوں حروف پہ زبر لگا دینی ہے. تو کیا ہو جائے گا, قاتلا, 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 ایسے پڑھنا ہے, قاتلا, قاتلا. پھر دوسرا کیا لفظ ہے, ظلما, ظلما, ظلما. پھر ہے منع, منع, منع. ایسے پڑھنا ہے, جب میں پڑھ رہا ہوں نا ایسے آپ نے کرنا ہے. صبرا, صبرا, صبرا. شکارا, شکارا, شکارا. سجدہ, سجدہ, سجدہ. زکارا, زکارا, زکارا. عملا, عملا, عملا. یہ اس کی بات کرے ذرا, جی مدیحہ کرے ذرا یہ دوسرا جملہ. جمع، امر، فعل، خلق، غلب، دخل، خرج. شاباش جی, کوئی اور تیسرا جملہ. غسل، نصر، ضرب، قرأ، كتب، فتح، ذهب، نظر، أخذ، وضع، وقف، سأل، ظهر، خطب، شاباش, شاباش, کوئی اور, عرف، کوئی اور, کوئی اور ہے جی, جی. عرف، أكل، بلغ، نزل، قسم، نذر، سكت، سقط، شاباش جی, کوئی سقط. اور, کوئی اور ہے جی, جی پانچویں لائن, جی جی. چھٹی. شاباش. نطق، بدل، کذب، صدق، فرح، کفر، سکانہ. اس طرح کے الفاظ آپ کو سینکڑوں میں ملیں گے آپ کو قرآن مجید کے اندر, ٹھیک ہے. کل الفاظ قرآن مجید کے کتنے ہیں میں کل بتانے لگا ہوں آپ کو, لیکن آج ویسے ہم سلام دعا تعارف وغیرہ کر رہے تھے, تو یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ سینکڑوں الفاظ ایسے ہیں جو کہ آپ ابھی 1 منٹ میں سیکھ جائیں گے. ان سب افعال کے ہر حرف پر زبر لگائیں, اور معنی کیا ہو جائے گا پتہ ہے, اس نے کیا یا وہ ہوا. جیسے قتل, اس نے قتل کیا. غالبا, وہ غالب ہوا. ٹھیک ہے. ظلما کا ترجمہ کیا ہوگا, اس نے ظلم کیا, ہاں. منع, اس نے اس منع نے منع کیا, کیا. صبرا, اس نے صبر اس نے کیا, صبر کیا, شکرا, اس نے شکر ادا کیا, سجدا, اس نے سجدہ کیا, ذکرا. اس نے اس نے اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا. ہاں جی, شاباش. کیا, عملا. اس نے عمل اس نے کیا. بس عمل کی. آپ نے کیا کرنا ہے احباب, اگر آپ کو چاہیے کو 5 منٹ تو آپ کو میں نے لے لیا آلریڈی 20 میں سے, کوئی 5 منٹ اگر اور دینا چاہے آپ میں سے, تو یہ سارے لفظ کم سے کم یہ الفاظ, میں نہیں کہتا آپ کو قرآن مجید میں جا کے دیکھیں, وہ تو آپ کو میں کراؤں گا قرآن مجید میں, آپ کو کرنا ہوگا سارا کچھ, ٹھیک ہے, کل پرسوں ترسوں. لیکن آج کا یہ ہے کہ اس کو آپ کاغذ پہ لکھ لیں, سارے ورب لکھ لیں سارے, ٹھیک ہے, اور اس کے سامنے دوسرے رنگ سے ایک کلر میں یہ سارے لکھیں, اور ایک کلر میں اس کا ترجمہ لکھیں, جس کا آتا ہے, جس کا نہیں آتا اس کو چھوڑ دیں. میں کل یہ سارے ترجمے آپ کو سب کا ترجمہ کرا دوں گا میں آپ کو. یہ دیکھو, یہ ایک فارمولہ ہے, اس کو فارمولہ بولیں گے. یہ فارمولہ آسان تھا کہ مشکل تھا اباب, جی آسان تھا. بس ایسے ہی فارمولے ہیں ہمارے پاس قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے. یہ سینکڑوں الفاظ ہیں, یہ میں نے آپ کو ایک مثال دی ہے نا, قاتلہ جیسے اردو کے الفاظ ہیں یہ 20. آپ کو دیکھو میں بتاؤں آپ کو کہ اگر آپ کے پاس 100 الفاظ ہے نا, 100 الفاظ ہیں, تو آپ کو 50 الفاظ پہلے سے آتے ہیں. میں نے صرف آپ کو انڈیکیٹ کرنا ہے, جیسے میں نے ابھی آپ کو کیا. قرآن مجید میں آپ کو یہ ملیں گے ایسے, اور آپ نے ترجمہ ایسے کرنا ہے جیسے میں آپ کو ابھی بتایا ہے. آپ کو میں نے صرف آپ کو وہاں ہاتھ پکڑ کے آپ کو وہاں تک لے کے جانا ہے بس. تو آپ کو 50% آتا ہے پہلے سے, 50% میں نے آپ کو سکھا دینا ہے انشاءاللہ, تو وہ پکا ہو جائے گا سارا. تو فارمولے, اس کو فارمولہ کہتے ہیں. آسان فارمولہ ہے نا, بس اس طرح فارمولے ہوں گے ہمارے پاس انشاءاللہ. تو میں اب دیکھو, جو بھی آپ میں سے کر لینا, جو بھی آپ میں سے کر لے وہ گروپ میں شیئر کر دے, تو سب کی بھلائی ہو جائے گی, سب کے پاس اچھا جائے گا. میں اس کو سمجھاؤں گا نا تو سارے سمجھ جائیں گے ایک ہی دفعہ. گروپ آپ کو بنا دیا ہے, سارے اس میں آپ لوگ ہیں اس میں, بس آپ وہاں پہ ہم شیئر کرتے جائیں گے. اور خوبصورت لکھیں, کوئی گندا نہ لکھے, گندا شیئر نہ کریں, بس ضرورت نہیں ہے اس کی گندے کی. صاف صاف لکھیں, قرآن مجید ہے یہ, ٹھیک ہے. آپ نے شیئر کرنا ہے, اور میں انشاءاللہ آپ کی تصحیح کرتا جاؤں گا وہاں ساتھ ساتھ, ٹھیک ہے نا احباب. یہ آپ کے 10 منٹ لگیں گے آج, ابھی اس کے بعد بس, اور کچھ نہیں چاہیے آپ سے. اور آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے انشاءاللہ. 3 مہینے کا وعدہ ہے, آپ نے 3 مہینے میرے ساتھ رہنا ہے. آپ کو سمجھ آئے یا نہ آئے, ٹھیک ہے, سخت لگے مشکل لگے, آپ نے پریشان نہیں ہونا, آپ نے ساتھ رہنا ہے میرے بس, ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی.
इंशाल्लाह जी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह चलें अब देखिए इसके बाद कुछ है कि नहीं, बस और कुछ नहीं है। ठीक है, ये ग्रुप बना दिया आपके लिए। इस ग्रुप में हम ज़रूरी कुतब, नोट्स, स्लाइड्स, वीडियोस, लिंक्स, तस्वीर और मालूमात शेयर करेंगे जो हमारे कोर्स के मुतालिक हैं। बाकी शेयर नहीं करना, धमाका हो गया कोई जो है ना वो अल्लाह का शुक्र करें और ये ऐसे कोई हदीस शेयर नहीं करनी आपने। हम सिर्फ कुरान मजीद के तर्जुमे की तरफ करेंगे। ठीक है, और सिर्फ इसी में आएंगे। आप लोगों ने होमवर्क शेयर करना है और मैं आपके साथ स्लाइड्स सारी जितनी आपने स्लाइड्स देखी है ना, ये सारा आपके साथ शेयर करने लगा हूँ उसमें। ठीक है, ये स्लाइड्स आपके पास रहेंगी। ठीक है इंशाल्लाह। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह कल 8 बजे इंशाल्लाह जी मुलाकात होगी आपसे। कोई बात है जी? अब आप कुछ सब क्लियर है? शाबाश। खैर सर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम।